آج کی میٹنگ کا مقصد اور مدعا یہی ہے کہ ایک تو ریاست کے حالات اور اس کے بعد ملک کے حالات آپ سے کچھ بھی چھپا نہیں ہے. آپ جانتے ہیں کہ ملک کے حالات اس وقت کیا ہے, ریاست کے حالات اس وقت کیا ہے, کیسے 5 اگست 2019 کو ہماری پہچان, ہماری شناخت جو ہے وہ کیسے ختم کی. 370 35 ہے, اور اس کے بعد سٹیج کا کام کرا. ہم مانتے ہیں کہ پچھلے 30 سال سے 40 سال سے بی جے پی کا منشور تھا, اجنڈے میں تھا کہ بھائی ہم نے جب بھی اقتدار میں آئیں گے ہم 370 کو قتل کریں گے. چلو بھائی اس میں وہ کامیاب ہوئے, مگر ایک سٹیٹ جو ایک پرانی سٹیٹ ہے اس سٹیٹ کو ختم کر کے یو ٹی میں تبدیل کرنا, میں کہتا ہوں کہ اس سے بڑی ناانصافی کیا ہو سکتی. آئے دن آپ دیکھتے ہیں کہ ملک کے حالات, سٹی چیف منسٹرز کہاں ہیں جیل میں, منسٹرز ایم ایل اے بڑی بڑی پارٹیوں کے صدر, کیا بھائی جو بی جے پی کے خلاف بات کرتا ہے, جو